अस्सलामुअलैकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं सादिया। आगाज में ही आपको खबर दें, ट्रंप का सऊदी अरब से सिविल जोहरी मुआहिदा जल्द होने का ऐलान। अमरीकी महकमा तवानाई और सऊदी अरब के दरमियान मुआहिदा जल्द होगा। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना था कि सऊदी अरब को यूरेनियम अफसोदा करने की इजाज़त नहीं होगी। सऊदी जोहरी प्रोग्राम सिर्फ बिजली पैदा करने और पुरअमन मकासद के लिए होगा। जोहरी प्रोग्राम हथियार बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान इब्राहिम मुआहिदा शर्त करार। अमरीका पुरअमन जोहरी प्रोग्राम्स की मुखालफत नहीं करता। यूरेनियम अफसूदगी के बगैर जोहरी ताउन की हिमायत करेंगे। सऊदी अरब से मुजवज़ा जोहरी मुआहिदा इसराइल के लिए खतरा करार। साबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नफ्ताली बेनेट की अमरीका सऊदी जोहरी मुआहिदे पर तनकीद। साबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नफ्ताली ने कहा कि इसराइल को एतमाद में लिए बगैर मुआहिदा संगीन स्ट्रेटेजिक नाकामी होगी। सऊदी अरब को यूरेनियम अफसूदगी की इजाज़त खित्ते में नई जोहरी दौड़ का बाइस बन सकती है। साबिक इसराइली वज़ीर दिफा लेबरमैन का भी सऊदी जोहरी प्रोग्राम पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। मशरिक़ वस्ता में जोहरी हथियारों की दौड़ शुरू होने का खदशा जाहिर कर दिया गया। अमरीकी जारहियत बंद होने तक खित्ते में जवाबी हमले जारी रहेंगे। सरकारी टीवी के मुताबिक फौज के तर्जुमान मोहम्मद अक्रमीनिया ने कहा कि जब तक अमरीका की जानिब से ईरान के बुनियादी ढांचे और साहिली इलाकों पर हमले जारी रहेंगे, हमारी मुसल्लह अफवाज के जवाबी हमले भी जारी रहेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि ईरान दुश्मन की हर मुमकिन कार्रवाई और हर किस्म के मंजरनामे का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेज ऐसी नई हिकमत अमलियाँ अपनाएंगी जिससे जारह कुव्वतों के लिए जंग जारी रखना नामुमकिन हो जाएगा। ईरान की मुसल्लह अफवाज अमरीकी जारहियत के जवाब में जवाबी हमले कर रही है और ये कार्रवाइयां उस वक्त तक जारी रहेंगी जब तक अमरीका ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर और साहिली इलाकों को निशाना बनाता रहेगा। ब्रिगेडियर जनरल अमीर मोहम्मद अक्रमीनिया ने मजीद कहा कि हमने जंगबंदी के दौरान मिलने वाले मौका से भरपूर फायदा उठाते हुए अपनी सूरत हाल और जंगी सलाहियतों को बेहतर बनाया। आज हम पहले के मुकाबले में ज्यादा तैयार हैं। कहा कि हम दुश्मन की किसी भी कार्रवाई को नामुमकिन या बैद अज कयास नहीं समझते, इसीलिए हमने हर मुमकिन सूरत हाल से निपटने के लिए अपनी तैयारियां मजबूत कर ली हैं। अगर दुश्मन जमीनी रास्ते से हमला करता है तो उसकी कमजोरियां फिजाई और मिसाइल हमलों के मुकाबले में कहीं ज्यादा होंगी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने ईरान को सख्त वार्निंग जारी करते हुए कहा कि जब तक तेहरान अपने तर्ज अमल में तब्दीली नहीं लाता, उससे हर गुजरती रात के साथ मजीद भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। फिलिपाइन के दारुल हुकूमत मनीला में आसियान कॉन्फ्रेंस के मौका पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए मार्को रूबियो ने कहा, ईरान हर रात के साथ ज्यादा कीमत अदा करेगा जब तक वो होश के नाखून नहीं लेता। उन्होंने दावा किया कि ईरान मुआहिदा करने की मिन्नतें कर रहा है, लेकिन ऐसा लगता है कि वो अभी भी किसी मुआहिदे के लिए तैयार नहीं। अगर वो मुआहिदा नहीं करता तो उसे उसकी कीमत चुकाना होगी। रूबियो ने इल्जाम आयद किया कि ईरान जब भी कोई मुआहिदा करता है तो या उसे तोड़ देता है या उसकी शराइत तब्दील कर देता है। यमन की सूरत हाल पर बात करते हुए अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हौजियों को ईरान ने गुमराह किया है। उम्मीद है कि हौजी बागी कशीदगी में कमी लाएंगे। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब अहम स्ट्रेटेजिक शराकतदार है, इसके साथ जोहरी मुआहिदा करना काबिल फ़हम है। मार्को रूबियो का ये भी कहना था कि एशियाई पानियों में चीनी इक़दामात परेशान कुन हैं। रूसी हममनसब से अच्छी और बेतकल्लुफ़ बातचीत हुई। यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए तामीरी किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। और दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान में टेलीफोनिक राबता हुआ, जिसमें हौजी हमलों की मज़म्मत की गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बुहरा अहमर में सऊदी तेल बरदार जहाज़ों पर हौजी मलेशिया के हमलों की शदीद मज़म्मत की और कहा कि ऐसे इक़दामात नाकाबिले कबूल हैं। ये बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी हैं, बहरी आमदोरफ्त की आज़ादी को खतरे में डालते हैं और इलाकाई अमन सलामती को नुकसान पहुँचाते हैं। उन्होंने कहा कि ब्रदर इस्लामी मुल्क सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती का इरादा करते हैं और इस बात का इजहार करते हैं कि मैं वज़ीर-ए-आज़म फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और पूरी पाकिस्तानी कौम के हमरा इस नाजुक वक्त में सऊदी क़यादत और मुमलकत के ब्रदर अवाम के
साथ मजबूती और अज़म के साथ खड़े हैं। इस मौका पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया कि इलाकाई अमन सलामती और इस्तेहकाम के क़याम के लिए करीबी ताउन जारी रखेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंद्राबी ने कहा कि हौजियों की जानिब से बहरी जहाज़ों पर हमलों की मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तानी परचम बरदार जहाज़ों पर कार्रवाई कौमी सलामती का खतरा तस्वुर होगी। पाकिस्तान अपने बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ताहिर हुसैन अंद्राबी ने हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग में कहा कि हौजियों ने सऊदी कमर्शियल जहाज़ों को धमकियां दी। हौजियों की जानिब से बहरी जहाज़ों पर हमलों की इतलात भी हैं। पाकिस्तान हौजियों के उन इक़दामात की मज़म्मत करता है। ताहिर हुसैन अंद्राबी का मज़ीद ये भी कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा के कानून के मुताबिक पाकिस्तान अपने समंदरी असासों के दिफा के लिए ताकत के इस्तेमाल का हक महफूज रखता है। पाकिस्तान अपने बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। कहा कि अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के महफूज ठिकाने बदस्तूर मौजूद हैं। अफगान तालिबान की तरफ से दहशतगर्दों की पुष्टपनाही से इलाकाई अमन को खतरा लाहक है। मस्तूंग के इलाका वली खान में नामालूम अफराद ने सेशन जज की गाड़ी पर फायरिंग कर दी। DPO अलाबख्श बलोच के मुताबिक फायरिंग से सेशन जज अब्दुल हकीम काकड़ और उनका गनमैन जाँ बहक हो गए, जबकि फायरिंग से एडिशनल सेशन जज तारिक लाशारी समेत 2 अफराद शदीद जख्मी हुए हैं। DPO के मुताबिक सेशन जज और एडिशनल सेशन जज कोयटा से सेशन कोर्ट मस्तूंग आ रहे थे। वाक़े के बाद इलाके की नाकाबंदी कर दी गई है। जख्मियों और लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि सेशन जज अब्दुल हकीम काकड़ पर हमला रियासत पर हमला है, दहशतगर्दों को हर कीमत पर अंजाम तक पहुंचाएंगे। उन्होंने कहा कि कानून के मुहाफिजों का खून रायगा नहीं जाएगा। दहशतगर्दी के हर नेटवर्क को जड़ से उखाड़ कर फेंकेंगे। आगे बढ़ते हुए आपको खबर देंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान इलाकाई अमन, इस्तेहकाम और ताउन के फ़रोग़ के लिए आसियान रीजनल फोरम के जरिए अपना किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। इसहाक डार ने 33वें आसियान रीजनल फोरम से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने मनीला प्लान ऑफ एक्शन 2036 पर मौसर अमल दरामद की हिमायत का इयादा किया है। ताहम आलमी और इलाकाई चैलेंजेस से निमटने के लिए मौसर कसीरत जहती ताउन नागुज़ीर है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जम्मू कश्मीर के तनाज़े का मुनसिफाना हल ही जनूबी एशिया में पायदार अमन की बुनियाद है। पाकिस्तान मसला कश्मीर के पुरअमन और मुनसिफाना हल की हिमायत जारी रखेगा। At the leadership level between the two countries after 47 years, followed by the signing of the Islamabad Memorandum of Understanding in virgin stock. We deeply appreciate the confidence entrusted in Pakistan by the United States, Iran, नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा और सेनेटर इसहाक डार ने ओमान के वज़ीर ख़ारजा सैयद बदर बिन हमद अल बुसैदी से मुलाकात की है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक फ़िलिपाइन में आसियान रीजनल फोरम की साइडलाइंस पर मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताउन की मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। मुलाकात के दौरान आला सतही तबादलों, तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ को मज़ीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा ने ख़ित्ते और आलमी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया। ओमानी वज़ीर ख़ारजा ने मुकालमे के फ़रोग़, कशीदगी में कमी और ख़ित्ते में अमन और सलामती के क़याम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि फ़रीक़ैन ने ख़ित्ते की हालिया सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए जंग बंदी बरकरार रखने और बैनुल अक़वामी कानून का एहतराम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने IMF के फर्स्ट डेप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर नाइजल क्लार्क, IMF के मशरिक़ वस्ता और वसी एशिया के शोबे के डायरेक्टर जहाद अज़ोर और पाकिस्तान के लिए मिशन चीफ एवा पेट्रियोवा से अलहदा मुलाकातें की। मुलाकातों में पाकिस्तान की मैक्रो इकोनॉमिक सूरत हाल, फंड फैसिलिटी और फंड के तहत जारी प्रोग्राम की पेशरफ्त पर तफसीली तबादला ख्याल किया। वज़ीर ख़ज़ाना ने पाकिस्तान की बेहतर माली सूरत हाल, बैरूनी मामलात,
توازن، محصولات کے اہداف کا حصول، مضبوط زر مبادلہ کے ذخائر، ریکارڈ ترسیلات اور کرنٹ اکاؤنٹ کی بہتر صورتحال کو خصوصی طور پر اجاگر کیا۔ دوران گفتگو ٹیکس اور توانائی کی اصلاحات، نجکاری، ٹیرف، قرضوں کے انتظام، مالی ذرائع میں تنوع اور بین الاقوامی کیپٹل مارکیٹس میں پاکستان کی واپسی کا احاطہ بھی کیا گیا۔ پاکستان نے سلامتی کونسل میں بھارتی نمائندے کے الزامات کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ بھارت سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی اور دہشت گردی کی سرپرستی کر رہا ہے۔ پاکستانی سفارتکار انصار شاہ نے سلامتی کونسل کو بتایا کہ بھارت زمینی صورتحال کو غلط انداز میں پیش کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ سنتاس معاہدے کو یک طرفہ طور پر معطل کرنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگست 2025 میں ثالثی عدالت کہہ چکی ہے سنتاس معاہدہ نافذ العمل ہے۔ مشترکہ آبی وسائل کو سیاسی دباؤ کے لیے استعمال کرنا معاہدوں کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ بھارت کا یہ عمل علاقائی اور عالمی امن و سلامتی کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ اور ابھی کچھ بات کریں گے موسم کی صورتحال پر۔ ناظرین، لاہور سمیت مختلف شہروں میں مانسون بارشوں کا سلسلہ جاری رہا۔ مختلف علاقوں میں وقفے سے کہیں ہلکی اور کہیں موسلادھار بارش ہوئی، جس سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں صبح سویرے 4:15 بجے شروع ہونے والی بارش تاحال شہر کے مختلف علاقوں میں جاری رہی۔ ایئرپورٹ پر بارش نے ملی میٹر میں ڈبل سنچری مکمل کر لی۔ ایئرپورٹ کے علاقہ میں سب سے زیادہ 252 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ جیل روڈ 12.2، ایئرپورٹ 252، ہیڈ آفس گلبرگ 40، لکشمی چوک 16.5، اپر مال 104 ریکارڈ کی گئی، جبکہ مغل پورہ 117، تاج پورہ 123، نشتر ٹاؤن 32.8، چوک ناخدا 48، پانی والا تالاب 21 اور فروخ آباد میں 20 ریکارڈ کی گئی ہے۔ تیز بارش میں پانی کا تیز ترین نکاس لاہور، گجرات، جھنگ اور سیالکوٹ کے شہریوں کے لیے وزیراعلیٰ مریم نواز نے تاریخی اور گیم چینجر اقدام کر لیا۔ گجرات، جھنگ، لاہور اور سیالکوٹ میں نئے اور جدید ترین پمپنگ آؤٹ واٹر ڈسپوزل اسٹیشن پوری طاقت سے فنکشنل ہیں۔ نئے پمپنگ آؤٹ واٹر ڈسپوزل اسٹیشن کی کیپیسٹی 200 کیوسک سے زائد ہے۔ نئے پمپنگ آؤٹ واٹر ڈسپوزل اسٹیشن سے گجرات، جھنگ، لاہور اور سیالکوٹ میں بارشی پانی کا تیز ترین نکاس ممکن ہوا۔ گجرات، جھنگ، سیالکوٹ اور تاج پورہ لاہور میں ہفتوں مہینوں کھڑا رہنے والا پانی چند گھنٹوں میں نکاس مکمل کر لیا گیا ہے۔ گجرات، جھنگ، سیالکوٹ اور تاج پورہ لاہور کے شہریوں نے سکھ کا سانس لیتے ہوئے وزیراعلیٰ مریم نواز کو خراج تحسین پیش کیا۔ پنجاب اور کے پی میں مانسون بارشوں اور سیلاب سے ہونے والے نقصانات کے بارے میں رپورٹ جاری کر دی گئی۔ حادثات میں اب تک مجموعی طور پر 43 افراد جاں بحق ہو چکے، جبکہ کئی گھر منہدم ہو گئے۔ ترجمان پی ٹی ایم پنجاب کے مطابق رواں سال مانسون بارشوں کے باعث 21 شہری جاں بحق اور 154 زخمی ہوئے۔ سیلابی ریلے میں بہنے یا پھنسے ہونے سے متعلق کوئی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ رواں سال مانسون کے دوران آسمانی بجلی گرنے سے 2، عمارات گرنے سے 15، کرنٹ لگنے سے 3 اور پانی میں ڈوبنے سے 1 شخص جاں بحق ہوا۔ مانسون بارشوں کے باعث 38 مکانات جزوی طور پر متاثر ہوئے، جبکہ 1 مویشی ہلاک ہوا۔ ڈائریکٹر جنرل پی ٹی ایم پنجاب کے مطابق بارشوں کے باعث اربن اور فلیش فلڈنگ کا خدشہ ہے۔ دوسری طرف کے پی کے مختلف اضلاع میں مکانات کی چھتیں اور دیواریں گرنے اور سیلابی ریلوں میں بہہ جانے کے حادثات رونما ہوئے، جس میں 22 افراد اب تک جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے مانسون بارشوں کے پیش نظر تمام اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی۔ اپنے بیان میں صدر مملکت نے جان و مال کے تحفظ کے لیے ریسکیو اور امدادی اقدامات تیز کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا، این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے اور مقامی ادارے مکمل رابطے میں رہیں۔ انہوں نے جی بی اور آزاد کشمیر میں بارشوں اور آبی صورتحال کی مسلسل نگرانی کی ہدایت کی اور نشیبی علاقوں کو ممکنہ سیلاب کے پیش نظر پیش کی تیاریوں کا بھی حکم دیا۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ حساس علاقوں میں ریسکیو وسائل اور امدادی سامان پیش کی تعینات کیا جائے۔ سیاحوں اور مقامی آبادی کے تحفظ کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ عوام موسمی انتباہات پر عمل کریں اور غیر ضروری سفر سے بھی گریز کریں۔ صدر مملکت نے بارشوں سے جاں بحق افراد کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا
اور امدادی سرگرمیوں میں مصروف ریسکیو اور ایمرجنسی اہلکاروں کو خراج تحسین پیش کیا۔ مانسون بارشوں کے باعث پنجاب کے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہونے لگا۔ پی ٹی ایم پنجاب کے مطابق دریائے سندھ میں تربیلا اور چشمہ کے مقام پر نچلے درجے کے سیلاب کی صورتحال ہے۔ تربیلا میں پانی کا بہاؤ 3,36,000 جبکہ چشمہ میں 3,02,000 کیوسک ہے۔ دریائے چناب میں مرالا اور قادر آباد کے مقام پر نچلے درجے کی سیلابی صورتحال ہے۔ مرالا کے مقام پر پانی کا بہاؤ 1,95,000، خانکی کے مقام پر 2,62,000 اور قادر آباد کے مقام پر پانی کا بہاؤ 2,45,000 کیوسک بتایا جا رہا ہے۔ پی ٹی ایم کا کہنا ہے کہ دریائے ستلج اور جہلم میں پانی کا بہاؤ نارمل ہے، جبکہ دریائے راوی میں بلوکی کے مقام پر پانی کا بہاؤ 73,000 کیوسک ہے۔ دریائے راوی میں جسر، شادرہ اور ہیڈسد نائی کے مقام پر بہاؤ نارمل ہے۔ ناروال نالا بسنتر میں درمیانے درجے کے سیلاب کی صورتحال ہے۔ گجرات نالا بھیمبر اور وزیرآباد نالا پلکھو میں نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ بلیٹن میں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، ابھی آپ کو خبر دیں گے جماعت اسلامی کے سیکرٹری جنرل امیر العظیم کی نماز جنازہ منصورہ میں ادا کر دی گئی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے نماز جنازہ پڑھائی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال، سابق گورنر چودھری سرور محمد علی درانی، خواجہ احمد احسان، میاں ظہور احمد وٹو، لیاقت بلوچ، ابتسام الہی، حق نواز گومن اور دیگر سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی سمیت مختلف سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ امیر العظیم کینسر کے مرض کے باعث گزشتہ رات انتقال کر گئے تھے۔ امیر العظیم کی تدفین رہائش گاہ کے قریب مقامی قبرستان میں کی جائے گی۔ اور دوسری جانب آپ کو بتائیں، امریکی سینٹرل کمانڈ نے کہا ہے کہ کمانڈر ان چیف کی ہدایات پر امریکی افواج نے ایران کے فوجی اہداف پر مزید حملے شروع کر دیے ہیں۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں سینٹ کام نے کہا یہ کارروائیاں جاری رہیں گی تاکہ علاقائی سمندری راستوں سے گزرنے والے شہری اور تجارتی جہازوں کو خطرے میں ڈالنے کی ایران کی صلاحیت کو مزید کمزور کیا جا سکے۔ خیال رہے کہ امریکہ کی ایران پر بمباری مسلسل 12ویں روز میں داخل ہو چکی ہے۔ حالیہ امریکی حملوں میں ایران کے اندر 3 بچوں سمیت 53 شہری شہید ہو چکے ہیں، جبکہ ایران کی جوابی کارروائی میں 4 امریکی فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ امریکی افواج نے جنوبی ایران کے مختلف علاقوں میں ایک بار پھر فضائی حملے کیے ہیں، جن میں خوزستان، ہرمزگان اور بشہر صوبے کے متعدد شہر نشانہ بنے۔ رپورٹس کے مطابق امریکہ کی جانب جنوب مغربی صوبہ خوزستان میں کم از کم 3 شہروں پر حملے کیے گئے، جن میں رامشیر بھی شامل ہے، جبکہ ایک سالٹ پلانٹ کو نشانہ بنائے جانے کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ اہواز سے ملحقہ علاقوں اور اہم بندرگاہی شہر ماشہر میں بھی دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ صوبہ ہرمزگان کے شہر سیریک میں بھی دھماکوں کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ یہ شہر آبن ہرمز پر اپنی اہم جغرافیائی حیثیت کے باعث خاص اہمیت رکھتا ہے۔ وہ شہر کے گورنر نے رات گئے ہونے والے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ وہ شہر جوہری بجلی گھر کے قریب واقع ایک بجلی کے سب اسٹیشن کو بھی نشانہ بنایا گیا، جس کے باعث شہر میں کئی گھنٹوں تک بجلی کی فراہمی معطل رہی۔ ایران کے مغربی سرحدی شہر شلمپچا میں عراق کی سرحدی حملے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ اس حوالے سے ایک مقامی عہدیدار نے بتایا کہ امریکی میزائلوں نے شلمپچا میں مسافر ٹرمینل کے اطراف کے علاقے کو نشانہ بنایا ہے۔ ایران کی پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ آبن ہرمز میں ایک آئل ٹینکر دھماکے کے بعد آگ کی لپیٹ میں آ گیا، جبکہ 2 دیگر بحری جہاز فوری طور پر اپنا راستہ تبدیل کر کے واپس لوٹ گئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق پاسداران انقلاب نے اپنے بیان میں کہا کہ آئل ٹینکر نے عمان کے ساحل کے قریب آبن ہرمز کے جنوبی راستے سے گزرنے کی کوشش کی، جس دوران دھماکہ ہوا اور جہاز میں آگ بھڑک اٹھی۔ انہوں نے بتایا کہ تینوں بحری جہاز امریکی ہدایات پر عمل کر رہے تھے اور انہوں نے آبن ہرمز کے جنوبی حصے میں بچھائی گئی بارودی سرنگوں والے راستے سے گزرنے کی کوشش کی۔ پاسداران انقلاب نے کہا کہ آبن ہرمز ہمارے کنٹرول میں ہے، جب تک امریکہ خطے میں جارحانہ کارروائیاں جاری رکھے گا یہ آبی گزرگاہ مکمل طور پر بند رہے گی۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایران کے اس دعوے کو مسترد کر دیا ہے کہ آبن ہرمز پر ایران کا کنٹرول ہے۔
سینٹکام نے سوشل میڈیا پر جاری اپنے بیان میں یہ واضح کیا کہ ایران آبِ ہرمز کو کنٹرول نہیں کرتا۔ پاسداران انقلاب کی دھمکیوں اور حملوں کے باوجود یہ بین الاقوامی آبی گزرگاہ جہازرانی اور آمد و رفت کے لیے بدستور کھلی ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق اس نے رواں سال مئی کے آغاز سے اب تک آبِ ہرمز کے ذریعے 900 سے زائد تجارتی جہازوں کی محفوظ آمد و رفت کو ممکن بنایا ہے۔ سینٹکام نے اپنے بیان میں اس بات پر بھی زور دیا کہ آبِ ہرمز بین الاقوامی بحری گزرگاہ ہے اور اس میں تجارتی جہازوں کی نقل و حرکت معمول کے مطابق جاری ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔